अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। बारन ऑफिस जा चुका था। इनारा दूसरे कमरे में बंद थी। एल्फ को घर में घुटन महसूस हो रही थी। रह रह कर इसे अपने बच्चों की याद आ रही थी। शायद वो साथ होते तो एल्फ को वो सितंग पर इतना याद ना आया। वो लॉन में आती तो रीम को एक कोने में पूल के पास खड़ा देखा। इसे यहाँ आए 2 दिन हो गए थे और इन 2 दिनों में इसने पहली बार रीम को देखा था। इसके सर पर हल्की सी पट्टी बंधी थी और वो बेहद उदास लग रही थी। कैसा महसूस कर रही हो? एल्फ इसके पास आते मुस्कुराते लहजे में बोली। कभी किसी सोने के पिंजरे में कैद कोई परिंदा देखा है आपने? रीम के जानिब से सादा लहजे में जवाब मौसूल हुआ। एल्फ की मुस्कुराहट सिमटी। अगर तुम बाहर जाना चाहती हो तो हम बाहर चलते हैं। तुम बेहतर महसूस करोगी। साथ हम तुम्हारे लिए तुम्हारी पसंद से कुछ शॉपिंग कर लेंगे। एल्फ ने दोबारा मुस्कुराते कहा। एहान जाने देगा? वो तलखी से बोली कि वो जानती थी वो शख्स इस पर पूरी तरह तसल्लुत कायम करना चाहता है। क्यों नहीं? एल्फ कॉन्फिडेंट थी। ठीक है, वैसे भी मुझे यहाँ सांस लेने में भी घुटन हो रही है, रीम ने सख्त कोफत से कहा। ओके, कुछ देर में चलते हैं। तुम रेडी हो जाओ। एल्फ मुस्कुरा कर अंदर चली गई। रीम एल्फ को जाते देखने लगी। अपने रवैये पर कुछ नदामत हुई। एल्फ अच्छी थी, पर वो कैसे अच्छा रवैया रखती जबकि वो अहान की बहन थी जिसने इसका वजूद तक सवालिया निशान बना डाला था। एल्फ अंदर गई तो कमरे से इनारा को निकलते देखा। ओहो, रात कैसी गुजरी? अच्छी नींद आई? एल्फ ने शरारत से पूछा। इनारा की लाल आंखें इसकी रज्जगे की अलामत थी। बहुत अच्छी, इनारा ने मुस्कुराते निगाह झुकाई थी। कैसे बताती कितनी अच्छी गुजरी? अहम अहम माशाल्लाह, एल्फ खुश दिली से बोली। मैं और रीम बाहर जा रहे हैं। 2-3 घंटों में वापस आ जाएंगे। एल्फ ने इसे मुतला किया। इसने इनारा को चलने का नहीं कहा क्योंकि वो जानती थी बारहान किसी सूरत इजाज़त नहीं देगा। मैं भी साथ चलूँगी, इनारा ने फ़ौरन कहा। बारहान भाई इजाज़त नहीं देंगे? एल्फ ने मसलहतन पूछा। मैं पूछ लूँगी, इनारा ने फ़ौरन कहा तो एल्फ मुस्कुरा कर इस्बात में सर हिलाती कमरे में चली गई। इनारा को सोचते लैंडलाइन की तरफ गई तो लैंडलाइन काम नहीं कर रहा था। लब बुरी तरह से दांतों तले दबाए वो परेशानी में ही थी जब फराह को किचन से निकलते देखा। फराह अभी एक कॉल करनी है, फ़ोन दे दे। वो हाथ आपस में मरोड़ती बोली। फराह ने मुस्कुराते इसे सर पैर देखा। फिर वक्त वो आज 2 बजे कमरे से बाहर निकली थी, जबकि वो कभी इतनी देर तक नहीं सोती थी। फराह ने हंसते हुए फ़ोन इसकी जानिब बढ़ाया और वापस लॉन से बाहर निकल गई। इनारा ने जरीमान का नंबर डायल किया और फ़ोन कान से लगाया। कॉल उठाते ही इसने जरीमान को अपने बाहर जाने का बताया, पर इसे एड्रेस मालूम नहीं था। फ़ोन नीचे रखते इसने एल्फ के कमरे का दरवाज़ा नॉक किया और बारान के नाम से पूछा कि वो कहाँ जा रहे हैं। एल्फ ने इसे मॉल का नाम बताया जो गूगल करने पर इसे घर से सबसे करीब मालूम हुआ था। एल्फ यही समझी थी कि बारान सेक्रेटरी सख्त कर देगा, तभी पूछ रहा है। वो और ज़्यादा मुतमईन हो गई थी। इनारा ने जरीमान को जगह का नाम बताया तो जरीमान इसे बाक़सम समझाने लगी। इनारा ने राबता मुनक़ते कर दिया। आज वह जरीमान से मिलकर अपना दिल हल्का करने का फ़ैसला कर चुकी थी। आखिर इसके पीछे तवाइफ का टैग लगा होने का दर्द इसकी सबसे हमदर्द बहन जरीमान ही समझ सकती थी। शायद इसका शौहर इसे तभी धुतकार रहा था कि वो इसे अपने काबिल ही नहीं समझता था, नहीं तो इतने नाजुक लम्हात में इसका इसे यूं धुतकार देना क्या मायने रखता था। एल्फ के तैयार होने के बाद वो तीनों एक गार्ड की गाड़ी के रहनुमाई में बाहर निकली थी। आगे वो गाड़ी थी जिसमें वो तीनों बैठी थी और पीछे एक ही गाड़ी थी, लेकिन गाड़ी ने कुछ ही फासला तय किया था कि आगे पीछे से 2 गाड़ियां इनकी गाड़ियों के आगे रुके थे और इनका रास्ता ब्लॉक करके दोनों में गार्ड्स थे। एल्फ की गाड़ी के साथ सिर्फ 3 गार्ड थे, जबकि मुकाबिल गाड़ियों में से 8 से 9 हट्टे कट्टे अफराद उतरे थे। मुकाबले में यकीनन इनके साथ इन मालिकान को भी नुकसान पहुंच सकता था, जबकि वो तीनों गाड़ी में बैठी बुरी तरह से घबरा रही थी। जब गाड़ी का फ्रंट डोर खुला था और आरज़े खानज़ादा बाहर निकला था, आरज़े को देखते एल्फ पल भर को पत्थर हो गई थी। वो इसी कैफियत में थी जब इसकी जानिब का दरवाज़ा खुला।
एल्फ एकदम होश में आती पीछे खिसकने लगी। आर्जिक ने इश्तियाल अंगेज नज़रों से इसे देखा और अगले ही लम्हे जिया, मुझे तुमसे बात करनी है। जूते पहनते पल भर को जिया का हाथ थमा। जीबो ने अंदाज खासा मसरूफ सा था। नूरीन को वापस ले आओ, वो दिल पर पहाड़ जितना पत्थर रखे ये अल्फाज अदा कर रही थी। जिया को हैरत नहीं हुई थी। वो जानता था वो अपने वारिस के लिए तड़प रही है। इसके अलावा कोई दूसरी बात? मुकाबिल ने खड़े होते कड़वे लहजे में दरियाफ्त किया। अपने और नूरीन के दरमियान सारी गलतफहमी को दूर करके नूरीन को वापस ले आओ, तुम्हारा बच्चा। अभी बात जारी ही थी कि जिया ने इनकी बात कतियत से काटी। मेरा बच्चा, मैं इस बच्चे से और इसकी माँ से दोनों से दस्तबरदार हो चुका हूँ। नूरीन इस घर में नहीं आएगी। आंखें सुर्ख पड़ने लगी तो आलिया बे इख्तियार डर गई थी। भला इस कदर जुनून कब देखा था बेटे में? तुम्हें अचानक क्या हो गया है जिया? इसे इतनी मोहब्बत के बाद एकदम वो अब परेशान होने लगी थी। वही हुआ है जो आप चाहती थी। उतर गया है मुझ पर से मोहब्बत का भूत। वो लड़की अब कहीं नहीं रही, इसीलिए आप भी अब ये चैप्टर क्लोज करें। अपना बैग उठाते वो दरवाजे की जानिब बढ़ गया। ये सब कहते इसके दिल व रूह को कितनी तकलीफ़ हुई थी ये वही जानता था। मगर जहाँ वो इससे हौलनाक जुदाई बर्दाश्त कर रहा था, तो फिर इसे फिर से पाने को मसलिहतन कुछ भी बर्दाश्त कर सकता था। पर इस लड़की के पास हमारी नस्ल, हमारा खून है जिया, औलाद है तुम्हारी। वो तिलमिला उठी थी। वो कौन सा मर जा रही थी इस लड़की के लिए। अगर बच्चा ना होता इसे तो पलट के ना देखती। तो इस औलाद को आप अपना और मेरा खसारा समझ लूँगा, मगर कभी दोबारा अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं करूँगा। वो वहीं ठीक है जहाँ रह रही है। वो बोलकर रुका नहीं था, जा चुका था और वो सर पकड़ती वहीं बैठ गई थी। सब हाथ से फिसलता महसूस हो रहा था। कुछ सोचते वो खुद भी कमरे से बाहर निकली। इस वक्त इन्हें अपनी दोस्त से मुलाकात करके मशवरा करना था, वही बेहतर मशवरा देती। छोड़ो इसे। रीम आगे बढ़ी थी पर गार्ड की बंदूक ने जबान पर ब्रेक लगाई थी। हाथ पैर इनारा के भी फूल गए थे। आर्जिक ने पल में एल्फ का बाजू दबोचकर इसे गाड़ी से निकाल और फिर अपनी गाड़ी में ले जाकर बिठाया। वो खामोश था जबकि एल्फ गम व गुस्से से पेचताप खाती पूरी तरह एहतजाज कर रही थी। देखते ही देखते आर्जिक खानजाते की गाड़ियाँ वहाँ से रवां हो गई थी। पीछे गार्ड बारान से राबता करने की कोशिश में थे, लेकिन इसी लम्हे इन्हें कुछ नकाबपोश लोगों ने घेरा था। बहुत अचानक दो गार्ड्स गोली लगने के बायस ज़मीन पर गिरे। इनारा और रीम का वजूद लरजने लगा। खौफ से थर थर काँपते इन खौफनाक हमलावरों की जानिब देखा। रीम ने छिपाकर लड़ते हाथों से फ़ोन उठाते मुश्किल से वो नंबर डायल किया जिसे बहुत खुशी से ब्लॉक लिस्ट में डाला था। गाड़ी का दरवाज़ा एक बार और खुला था और इस पर कुछ नकाबपोश थे जिन्होंने इनारा को गाड़ी से बाहर घसीटा था। रोड पर इनकी चीखें गूंजने लगी थी और कुछ ही देर में दम तोड़ गई थी कि जैसे वो फायरिंग करके दहशत फैलाते वहां आए थे, वैसे ही फायरिंग करते हुए वहां से गायब हो गए। सड़क सुनसान हो गई थी। दो गार्ड्स जो बाकी थे वो इस गाड़ी के पीछे भागे थे जिसमें इनारा को ले गए थे। दो जख्मी गार्ड्स रीम के साथ थे। इन्हें समझ ना आया वो क्या करे। रीम से बमुश्किल नंबर डायल हो चुका था। फ़ोन पर एहान की आवाज़ उभर रही थी, पर जिस्म में इतनी ताकत नहीं थी कि गोद में रखा फ़ोन उठाकर कान से लगाया जा सके। एहान। रीम इसी दुश्मन जान का नाम पुकारते सिसकने लगी और फिर बाकायदा फुट फुट कर रो पड़ी। दूसरी जानिब से एहान जो इसे पुकार रहा था, रीम की बदलती आवाज़ और बेतहाशा रोना सुनकर परेशान हुआ था और फिर राब्ता मुनक़ते कर दिया। न जाने कितनी देर गुजरी कि गाड़ी का दरवाज़ा खुला। रीम खौफ के ज़ेरे असर चिल्लाती कानों पर हाथ रख गई थी जब किसी के मजबूत हाथों ने इसे अपनी गिरफ्त में लेकर बाजों में दबोच लिया। एहान। चेहरा उठाने पर एहान को देखती वो शिद्दत से एहान के वजूद में छिपने की कोशिश करने लगी। वो लोग ले गए, वो लोग। इनारा एल्फ को वो रोते रोते मुतहश सी अचानक ठंडी पड़ने लगी और कुछ लम्हे में बेहोश होती एहान के बाजों में झूल गई। एहान ने दांत भींचते इसके बेहोश वजूद को देखा, फिर ज़ख्मी गार्ड्स को।
ان کو ہاسپٹل لے جانے کا اشارہ کرتا وہ خود ڈریم کو لے کر واپس گھر گیا تھا۔ ایلف اور انارا کی فکر اسے نہیں تھی کیونکہ وہ جانتا تھا باران ان سب سے باخبر ہوگا یا یہ سب اس کے بھائی کا ہی کوئی کھیل ہوگا، کیونکہ وہ تینوں باران کی اجازت کے بغیر باہر نہیں نکل سکتی تھی، اور باران دلشیر نے اپنے خاندان کی سیکورٹی اتنی ہائی لیول کی رکھی تھی کہ اس کی مرضی کے برخلاف کوئی ان کے بال کو بھی نہیں چھو سکتا۔ وہ ریم کو مینشن لایا تھا۔ باران سے تفصیلی بات کر کے وہ اب قدرے پوری طرح مطمئن ریم کو بیڈ پر لٹاتے وہ خود اس کے پہلو میں لیٹ گیا۔ ریم کا وجود ٹھنڈا پڑ رہا تھا، شاید بے ہوشی کے عالم میں بھی وہ خوفزدہ تھی۔ تبھی ریم کی کمر میں ہاتھ لپیٹتے اس نے اسے خود میں اس قدر زور سے بھینچا کہ ہوش و خود سے بیگانہ ہونے کے باوجود وہ کسمسائی، "آئی ول فکس ایوری تھنگ انشاءاللہ"۔ ریم کے کانوں میں سرگوشی کرتا وہ آنکھیں موند گیا۔ باران میٹنگ روم میں تھا جب پرسنل گارڈ کی کال دیکھتے اس کے ہونٹ مسکرائے تھے۔ اسے یقین تھا ایسے ہی ہوگا، سب کچھ اس کے پلان کے مطابق ہوگا۔ یہ اس کی طرف سے گیم کا فائنل راؤنڈ تھا۔ زاویار خانزادہ اس کی مسکراہٹ دیکھ خود بھی مسکرانے لگا۔ ابرار کا بیان ان کے پاس ریکارڈ تھا۔ یہ تو ابرار کے فرشتے بھی نہیں جان پائے تھے کہ کیسے وہ باران دلشیر اور زاویار خانزادہ جیسی بلاؤں کے چنگل میں پھنسا، کیسے اس کی ہڈی ہڈی ٹوٹی اور کیسے اس نے اپنا منہ کھولا، کیسے وہ عبرت کا نشان بنا، دردناک موت مرا۔ زریمان کے بچنے کے ویسے بھی کوئی چانسز نہیں تھے، پر انارا کے لیے انہوں نے یہ حتمی قدم اٹھایا تھا۔ وہ جانتا تھا اگر انارا وہاں گئی تو زریمان ضرور اس پر وہ راز کھولے گی جو اس کی خوشیوں کا سب سے بڑا کانٹا ہے، اس کے اور انارا کے بیچ کا سب سے بڑا شگاف ہے جو اسے پوری طرح انارا کا نہیں ہونے دے گا۔ اگر زریمان نے وہ راز کھول دیے اور انارا نے اسے پھر بھی قبول کیا تو یقیناً وہ خوش نصیب مرد کہلانے والا تھا۔ پر دل شدید خوفزدہ بھی تھا کہ اگر انارا نے حقیقت جاننے کے بعد اسے دھکار دیا، پھر انارا اس کی چلتی سانسوں کی ضمانت بن گئی تھی، تو اس کے دور جانے سے یقیناً وہ مر جاتا۔ میٹنگ برخاست کرنے کے بعد وہ ریوالونگ چیئر پر بیٹھا آنکھیں موند گیا۔ جس قدر وہ عورت خبیث ہے، تمہیں نہیں لگتا تم نے اس کی سازش کامیاب کر کے بہت بڑا رسک لیا ہے؟ سگریٹ سلگاتے زاویار نے دلچسپی سے پوچھا۔ فکر تو اسے بھی انارا کی تھی، آخر کو سسرالی رشتہ داروں میں سے اس کی اکلوتی سالی ہی تھی جو اس وقت بڑے خطرے میں ہی تھی۔ تم سوچ بھی کیسے سکتے ہو کہ باران دلشیر اپنی زندگی کو لے کر اتنا بڑا رسک لے گا؟ اتنا کچا کھلاڑی تو میں کبھی نہیں رہا زاویار۔ باران نے ماتھے پر بل ڈالے فون کو گھورتے جواب دیا۔ کیا تم ڈر رہے ہو؟ زاویار نے جانچنا چاہا تھا۔ ہاں، ایک حرفی جواب تھا۔ زاویار گہرا مسکرایا اور مسکراتے ہاتھ باران کے ہاتھ کی پشت پر رکھا۔ محبت بہت عجیب شے ہے باران، محبوب کی خطاؤں سے بھی محبت ہو جاتی ہے، وہ تمہیں ہر حال میں قبول کرے گی۔ یہ دردناک سچائی جاننے کے بعد بھی ہر صورت میں زاویار کے تسلی دینے پر باران نے نفی میں سر ہلایا۔ یہ شخص بہت جلد باز ہے یار، اس کے دانت تو میں ضرور توڑوں گا۔ آخر وقت آن پہنچا تھا۔ اسے اپنے آدمی کی جانب سے گرین سگنل ملا تو کرسی سے کھڑے ہوتے اپنا کوٹ اتارتے باران نے زاویار کو باہر چلنے کا اشارہ کیا۔ کون جلد باز ہے؟ تمہارا بہنوئی؟ یہ کہتے زاویار نے زوردار قہقہہ لگایا۔ تم اس کی بیوی اس سے الگ اتنے دن چھپا کر رکھو گے تو مجبوراً اسے ایسا ہی کرنا پڑے گا۔ اب چھوڑ دو بیچارے کی جان اور اسے اس کی ناراض بیوی کو منا لینے دو یار، کیوں ہیر رانجھا کی سٹوری کے قید و بند بیٹھے ہو؟ زاویار کی بات پر باران بے اختیار ہنسا۔ ویسے مجھے اس کا یہ انداز پسند آیا۔ محبت کے معاملے میں وہ بھی اپنی طرح شدت پسند اور جنونی نکلا۔ باران نے اس کے معاملے میں عارضی خانزادہ سے بخوشی اپنی ہار تسلیم کی۔ باران نے اس معاملے میں عارضی خانزادہ سے بخوشی اپنی ہار تسلیم کی۔ وہ پارکنگ میں آئے اور اپنی گاڑیوں میں بیٹھے۔ ان کا رخ اس جگہ تھا جہاں زریمان نے بہت خفیہ طریقے سے خفیہ کوٹھا بنوایا تھا، جس کی خبر کسی کو نہیں تھی۔ یہ خفیہ کوٹھا ان نام نہاد عزت دار لوگوں کے لیے ایک شریف علاقے میں تھا جہاں جاتے ان کی عزت پر حرف نہ آئے۔ 3 گھنٹے گزر چکے تھے، اسے میسج ملا تھا کہ زریمان کا پلان چینج ہو چکا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ باران کی گاڑی اب اس راستے پر تھی جہاں اسے اس کی منزل ملی تھی۔ ہونٹ سختی سے بھینچے وہ گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔
चेहरे पर तेज रोशनी का जोर था कि बंद पलकों में नापसंदीदा सी लर्जिश होने लगी थी। वो आंखों के सामने हाथ रखती पूरी तरह से कसमसाई। आवाज़ बेदार होने लगे तो चेहरे पर नमी का एहसास हुआ। बारान आंखें नम वा करती गायब दिमागे से उठी। चंद लम्हे होश में आते दिमाग की बेदारी के नज़र हुए। इसके बाद जैसे हर मंजर वाजे होने लगा। जरेमान कमरे का मुकम्मल मंजर पुराने कोठे का नहीं था, किसी लग्जरी फ्लैट का था। सामने कुर्सी पर जरीमान बैठी थी और कमरे में सिर्फ एक पलंग था जिस पर इनारा बैठी थी। मैंने बिला वजह अपने लड़कों को मारा कि तुम्हें ज़्यादा हैवी डोज दे दी, मगर तुम तो जल्द होश में आ गई। जरीमान ने मुस्कुराते एक गहरी नज़र इसके सरापे पर डाली। इनारा के जिस्म पर मौजूद महंगे कपड़े देख दिल में हसद के बल से पड़ने लगे कि बग़ैर इसके जिस्म की चाह के किसी मर्द ने इसे वो कपड़े पहनाए थे। क्यों, आखिर क्यों? इनारा जो मुकम्मल अब हवास में थी, ख़ुद को जरीमान के सामने ऐसे पाकर चेहरे पर गैज़ व गज़ब के तासुरात छाए। तुम पागल हो जरीमान, तुमने ये सब क्यों किया? तुमने मुझे किडनैप क्यों किया? इनारा एकदम चीखी। जरीमान ने नागवारियत से इसका चिल्लाना देखा। वो जिस इनारा को जानती थी वो तो चिल्लाना जानती ही नहीं थी। छुई मुई सी डरपोक सी लड़की इस बार शेरनी की शक्ल में इसके सामने थी, जो कि इसे इस सूरत में कबूल नहीं थी। तमीज़ से बात करो इनारा। जरीमान ने कमरे में दाखिल होती रेशमा को देख, जिसके एक हाथ में हुक्का था और दूसरे में ताज़ा जूस का ग्लास था। रेशमा ने वो हुक्का जरीमान के सामने रखा और जूस का ग्लास इसे थमाया, जिसे वो घूंट घूंट करके पीने लगी। रेशमा ने इसे पुरस्कार निगाहों से देखा और एक कोने में खड़ी हो गई। मुझे समझ नहीं आई तुम्हारा मुझे यहाँ ऐसे लाने का मकसद क्या है? मुझे अभी वापस जाना है, बारान परेशान हो जाएंगे। मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, तुम पागल हो। बेड से अपना दुपट्टा उठाते इनारा ने गुस्से से इसे अपने ऊपर फैलाया तो अब की मर्तबा रेशमा ने भी हैरत से इसे देखा कि जो लड़की एक लफ्ज़ मुकम्मल मुंह से अदा नहीं कर सकती थी, अब इसका अंदाज़ इस कदर पुरएतमाद और काबिल दीद था। ना बारान सेठ परेशान हो रहा है, ना तुम वापस जा रही हो। इसने जितने दिन की तुम्हारी कीमत अदा की थी, इतने दिन पूरे हो गए हैं। जरीमान के अल्फाज नहीं पड़ जाते। इनारा ने नासमझी से इसकी जानिब देखा। जब जरीमान ने हुक्के से ज़ोर का कश खींचा था, फिर धुआं बाहर छोड़ती हंसी। इसने 2 माह की 2 करोड़ कीमत दी थी तुम्हारी, 2 माह से ज़्यादा ही रख लिया अपने पास। मैंने मज़ीद पैसे मांगे तो टाल मटोल करने लगा, इसलिए उठवाना पड़ा। जरीमान का आम सा लहजा इनारा की ख़ास सी दुनिया में आग लगा चुका था। फ्लैट की छत इनारा के सर पर गिरी थी जैसे। बकवास बंद करो अपनी, मैं तवायफ नहीं हूँ जो कोई मेरी कीमत अदा करेगा। कुछ लम्हे बाद खुद को संभालते इनारा यकीन से बोली। जरीमान मुस्कुराते चंद मज़ीद गहरे सांस खींचते फिर खड़ी हुई थी, इनारा के मुकाबले आई। वो सेहत और कद दोनों में इनारा से भारी थी। इनारा ने बेअख्तियार कदम पीछे लिए। जाने क्यों इसे जरीमान का चेहरा इंतहाई मकरूह लगने लगा, जैसे हर पर्दा अचानक चाक होने लगा। इसे जरीमान से खौफ महसूस हुआ। लगा जैसे ज़िंदगी ने बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ कि वो अब तक जैसे जो समझ रही थी वो वैसा हरगिज़ नहीं था। खासकर इसके सामने खड़ी ये गलीज़ औरत। दिल शिद्दत से दुआ गो था कि वो इसे पहले की तरह गले लगा ले या कह दे मजाक कर रही हैं। बचपन से जिसे इतना मान दिया, अगर इसने कोई घिनौना मजाक किया तो बर्दाश्त से बाहर होगा। तुम्हारे सो कॉल्ड हस्बैंड ने तुम्हारी कीमत अदा करते तुम्हें तवायफ का टैग खुद दिया है, इसलिए ये फजूल का ढोंग करना बंद करो बीबी। कोठे पर तवायफ ही परवरिश पाती है, शरीफ ज़ादियाँ नहीं। जरीमान ने इसकी लटकान के पीछे की। मुझे बारान के पास जाना है। 2 कदम पीछे लेती वो हतमी लहजे में बोली। मुफ्त में लड़की नहीं देते मैं। जरीमान ने हंसते हुए नफ़ी में सर हिलाया। इनारे की आंखें सुर्ख पड़ने लगी। मैं बारान से कहूँगी, वो और कीमत अदा कर देंगे तुम्हें। आंसू की लकीर गालों पर गिरी तो जरीमान का जलता दिल ठंडा पड़ने लगा। वाह, यानी तुम अपनी कीमत खुद लगा रही हो। वैसे एक अच्छी तवायफ की यही निशानी है कि वो अपनी कीमत को पहचानती है। मैं तवायफ नहीं हूँ। अब की बार इनारा गुर्राई। फिर भी इसके पास जाना चाहती हो जिसने तुम्हारी कीमत लगाई? जरीमान ने दूबदू पूछा। बात में गहरी काट थी।
نہیں، اس کے پاس سے دور جانا چاہتی ہوں جس نے مجھے بچایا۔ انارا کے جواب پر زریمان کہکا لگا کر ہنسی۔ اچھا، پھر اس کے پاس جانا چاہو گی جس نے تمہارے بچپن لڑکپن کھا لیا، جس درندے کی وحشت نے تمہیں ذہنی مریض بنا دیا تھا؟ زریمان کے سوال پر وہ اسے ناسمجھی سے دیکھنے لگا۔ تمہارا جسم، تمہارا روپ بہت حسین ہے انارا، تمہیں اس کی قیمت کا اندازہ نہیں ہے، پر میں تمہیں ضائع نہیں کروں گی۔ تم واپس باران دلشیر کے پاس نہیں جاؤ گی۔ کسی کی مفت میں رکھیل بننے کی ضرورت نہیں ہے، ویسے تمہاری قیمت آسمان چھوئے گی۔ سچ بتاؤں، ابھی تک ان ٹچ۔ جملہ مکمل ہونے سے پہلے انارا کا نازک ہاتھ زریمان کے گال لال کر چکا تھا۔ بکواس بند کرو اپنی گھٹیا انسان عورت! انارا حلق کے بل چیخی۔ یہ زریمان وہ تو نہیں تھی جسے وہ بہن کہتی تھی، یہ تو عورت کے بیس میں کوئی درندہ یا ڈائن تھی۔ زریمان نے مٹھی بھینچی، پھر مسکرا کر انارا کو دیکھا اور پھر اگلے ہی لمحے ایک زوردار تماچا انارا کے گال پر مارا۔ تھپڑ اس قدر شدید تھا کہ انارا کی آنکھوں کے آگے زمین آسمان گھوم گیا اور ہونٹ پھٹے، منہ میں خون کا ذائقہ گھلتا محسوس ہونے لگا۔ چونٹی جتنی اوقات ہے تیری، اتنی مجال کے زریمان پر ہاتھ اٹھائے۔ تو زریمان کا مال ہے، سمجھی؟ جس کا دل چاہے گا اسے بیچوں گی۔ زریمان نے مزید ایک تھپڑ مارنا چاہا جب ریشما ان دونوں کے درمیان میں حائل ہوئی۔ پاگل ہو گئی ہے، چہرہ خراب ہو جائے گا اس کا۔ بیچ میں سے ہٹ ریشما، اگر اپنی خیر چاہتی ہے، چنگاڑ کر کہتی۔ ریشما کو دھکا دیتی وہ واپس انارا کے پاس آئی۔ انارا سسکتی ہوئی خوف سے پیچھے سرکنے لگی، دماغ سن ہوتا ٹیسے مارنے لگا تھا۔ اس نے ہلکے سبز رنگ کی بہت قیمتی قمیص شلوار کے اوپر ہم رنگ دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا۔ زریمان یکدم انارا پر کسی گدھ کی طرح جھپٹی اور اس کا گلا پکڑتے قمیص کا گریبان پھاڑ دیا۔ انارا چیختے بھاگنے کی کوشش میں تھی، پر زریمان بری طرح اس پر حاوی ہو چکی تھی۔ یہ نشان دیکھ رہی ہیں، وہ بھیانک رات یاد ہے نا، جب ایسے ہی قمیص پھاڑ کر کوئی تیرا جسم نوچ رہا تھا؟ ایسے ہی نا؟ زریمان کا وحشیانہ انداز دیکھ انارا پر ایک بار پھر وہی کیفیت طاری ہونے لگی تھی جو برسوں سے تھی۔ خوف و وحشت سے اس کے گلے میں پھندا لگنے لگا۔ سالوں وہ اس خوف کے زیر اثر رہی تھی۔ اس کی زندگی اس واقعے نے جہنم بنا دی تھی، پر باران کی قربت میں ہر دردناک لمحہ گویا بھول سا گیا تھا۔ وہ تو ہر درد بھول گئی تھی، پر زریمان نے ایک دم ہی واپس تمام زخم ادھیڑ دیے تھے۔ وہ خوفناک منظر اور حادثہ پورے جزیات سمیت اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا تھا۔ پاپا پیچھے ہٹو پلیز زریمان! انارا اب ہچکیوں سے رونے لگی تو زریمان مسکرائی۔ یہ لڑکھڑاتا خوفزدہ لہجہ ہی تو وہ سننا چاہتی تھی۔ یاد ہے وہ وقت اندھیرے کمرے میں ایک بھیڑیے نے تمہیں ایسے دبوچ رکھا تھا اور تم چیخ رہی تھی؟ اس نے بالکل ایسے ہی تمہاری قمیض چاک کی تھی اور تمہارے جسم کو نوچنے لگا، بالکل ایسے۔ انتہائی شفقت سے انارا کے پہلو کو اپنے ناخن سے بری طرح سے نوچتی زریمان اس کے کانوں میں زہر اگلنے لگی۔ انارا تیزی سے درد سے بلبلاتی نفی میں سر ہلانے لگی۔ ریشما سے مزید نہ دیکھا گیا تو وہ کمرے سے باہر نکل گئی۔ رکو پلیز، چھوڑ دو، اللہ کے لیے پیچھے ہٹ جاؤ، چھوڑ دو مجھے۔ اپنے سینے پر بازو کراس کی شکل میں لپیٹے خوف سے آنکھیں بھینچتے انارا بلک بلک کر رونے لگی تو زریمان مزید اس کے کان کے قریب جھکی۔ جانتی ہو، اس رات جو درندہ تمہیں نوچنے کی کوشش میں تھا اور تم اس سے اسی طرح پناہ مانگ رہی تھی، پر وہ نہیں رک رہا تھا، اور پھر میں نہ آتی تو وہ تمہیں ریزہ ریزہ کر چکا ہوتا، تمہارے وجود کی دھجیاں اڑا کر تمہاری عزت تار تار کر گیا ہوتا۔ جانتی ہو اس درندے کا نام کیا ہے؟ اس درندے کا نام باران دلشیر ہے۔ زریمان نے اپنا آخری داؤ کھیل دیا تھا۔ انارا کا وجود جو اپنا آپ چھڑوانے کی جستجو میں تھا وہ پتھر ہو چکا تھا۔ وہ ساکت پلنگ پر لیٹی رہ گئی تھی۔ ہلنے کی ہمت جسم میں باقی نہیں تھی۔ وہ بے یقینی سے زریمان کو دیکھ رہی تھی۔ سچ کہہ رہی ہوں، ثبوت ہے میرے پاس۔ آخر میں نے ہی تو دھوکے سے شراب پلا کر اسے تمہارے پاس بھیجا تھا۔ کوٹے کا پہلا شریف خریدار تھا جو شراب کو منہ نہیں لگاتا تھا۔ اوہ، آیا بڑا شریف زادہ! میں نے بھی
جوس کے گلاس میں اسے شراب ملا کر دے دی اور پھر اسے تمہارے پاس بھیجا۔ میں اس وقت چاہتی تھی کہ وہ تمہیں نوچ کھائے، تب کوٹے کے اصول کے مطابق بانو بائی کو تمہیں اس دھندے میں اتارنا پڑتا۔ وہ تمہیں نوچ رہا تھا اور میں فل انجوائے کرتے ویڈیو بنا رہی تھی، مگر مجھے شک ہوا کہ بانو بائی کو اس ساری کارروائی کا علم ہو چکا ہے، تو مجھے تمہیں اس سے بچانا پڑا اور میں بنی تمہاری مسیحا۔ اس کے بعد میں نے اپنی اسی مقصد کو پورا کرنے کی بہت کوشش کی، مگر بانو بائی نے تو تمہیں ہاتھ کا چھالا ہی بنا لیا تھا۔ تمہیں ایسے چھپا لیا جیسے مرغی چوزے کے پروں میں چھپا لیتی ہے، مگر تمہیں ایسے چھپا لیا جیسے مرغی چوزے کو اپنے پروں میں چھپا لیتی ہے، مگر کب تک پیچھے ہٹتی؟ زریبان پلنگ پر بیٹھی انارا کے پہلو کو دیکھنے لگی اور مکروہ ترین مسکراہٹ چہرے پر سجائے ایک ایک جملہ یوں بیان کر رہی تھی جیسے ماضی کی فلم اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم رہی ہو۔ انارا کے پہلو سے ٹیسیں اٹھ رہی تھی، جہاں 4-5 جگہ سے نوچے جانے کی وجہ سے خراشوں سے خون نکلنے لگا تھا۔ تم جھوٹ کہہ رہی ہو؟ انارا نے بمشکل بیٹھتے اپنا دوپٹہ اپنے گرد لپیٹا۔ وہ یہ باتیں مان ہی نہیں سکتی تھی، خاص طور پر اب جب زریبان کا مکروہ چہرہ اس کے سامنے آیا تھا، تو وہ بالکل بھی اپنے اینجل باری سے بے اعتبار نہیں ہو سکتی تھی۔ جھوٹ وہ بولتا ہے جو ڈرتا ہے، پر میں تم سے نہیں ڈرتی، نہ میں تمہیں باران کے پاس واپس بھیجنے والی ہوں۔ یہ تو اس لیے بتایا کہ تم باران کو آسانی سے بھول کر کسی کو اور کو خوش کر سکو۔ میرا باران سے نکاح ہوا ہے، تم الگ نہیں کر سکتی ہمیں، میں صرف ان کی ہوں۔ کافی دیر خاموشی کے بعد جب انارا بولی تو زریبان کے تن بدن میں شعلے بھڑکا گئی۔ انارا کی اس قدر ٹٹائی اسے تیش دلا رہی تھی۔ تیری ماں بھی تیرے باپ کے نکاح میں ہی تھی، ایک مرد کے نکاح میں ہوتے ہوئے کئی مردوں کو خوش کرتی تھی، تم بھی یہی کرو گی؟ زریبان زہریلے لہجے میں پھنکارتی کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ میری ماں طوائف نہیں تھی، وہ اپنا جسم نہیں بیچتی تھی۔ تم ہو غلیظ عورت، تم بیچتی ہو جسم، گھٹیا گندی عورت۔ انارا روتے ہوئے چیخی تو زریبان نے ایک نظر اسے پلٹ کر دیکھا، پھر مسکرائی۔ بہت انرجی ہے تم میں بیبی، ڈونٹ وری، تمہاری اسی آگ کا انتظام کرنے جا رہی ہوں۔ ہوپ سو 3-4 گھنٹوں کے بعد تم میں اتنی انرجی بھی باقی نہ رہے کہ تم ہل بھی سکو۔ ڈراؤنے انداز میں کہتی وہ باہر نکلی، پر جاتے جاتے انارا کے وجود میں برقی توانائی چھوڑ گئی۔ سن ہوتے دماغ پر اپنے نازک ہاتھ کی مٹھی مارتے وہ رونے لگی۔ لبوں پر ایک دعا جاری تھی کہ اللہ اس کی مدد کے لیے باران کو یہاں بھیج دے۔ وہ زریبان کی کسی بات کا اعتبار نہیں کر سکتی تھی۔ باران اس کا شوہر تھا، اگر وہ انارا کو طوائف سمجھتا تو اس سے نکاح ہی نہ کرتا، اگر نکاح کر بھی لیا تھا تو اگر اس کے صرف وجود کی چاہ ہوتی تو اب تک وہ اسے حاصل کر چکا ہوتا۔ وہ جو باران کے اس سے دور رہنے پر اب تک اس سے ناراض تھی، اب شکر ادا کر رہی تھی کہ اگر باران اسے حاصل کر چکا ہوتا تو شاید وہ زریبان کی باتوں پر اعتبار کر چکی ہوتی۔ وہ بڑے اطمینان سے انارا کے کمرے کے باہر آئی تھی، تب اسی وقت فلیٹ میں داخل ہوتے اس شخص کو دیکھ بڑے معنی خیز انداز میں مسکرائی تھی، جبکہ وہیں لاؤنج میں ہی ریشما بڑے اطمینان سے ایک طرف صوفے پر بیٹھی زریبان کی جانب دیکھ رہی تھی۔ لگتا ہے بال بہت خاص ہے زریبان، تبھی پرسنل دشمنی نکالنے کا بھی مزہ آئے گا۔ پہلے میری منہ مانگی قیمت، پھر انجوائمنٹ اور بدلہ ایک ساتھ۔ زریبان کے منہ سے جیسے رال ٹپکی۔ تب اس شخص نے زریبان کے سامنے ایک چیک بک پھینکا تھا، جیسے کتے کے آگے ہڈی پھینکتے ہیں، اور چہرے پر شیطانیت سجائے وہ اندر کمرے میں چلا گیا۔ پیچھے زریبان اس 5 کروڑ کے چیک کو الٹ پلٹ کر دیکھتی، کبھی ہنستے اسے سونگھ رہی تھی۔ ریشما اس کی جانب دیکھتی حقارت سے مسکرائی تھی۔ ایسے کیوں ہنس رہی ہو؟ کیا تکلیف ہے تمہیں؟ زریبان کا پہلی مرتبہ اسے ایسی ہنسی ہنستے دیکھ کر ماتھا سا ٹھنڈا تھا، تبھی چلا کر بولی تھی، میں سوچ رہی تھی اگر تم مر گئی تو میں اس چیک کا کیا کروں گی؟ میرے یہ کسی کام کا نہیں ہوگا تو میں اس کا ہار بنا کر تمہارے گلے میں ہی پہنا کر تمہارے ساتھ ہی اسے قبر میں اتار دوں گی۔ ریشما نے اس کے لمحے پہ لمحے نیلے پڑتے ہونٹوں کو دیکھ اطمینان سے کہا تھا، کیا بک رہی ہے؟ پاگل تو نہیں ہو گئی ہے؟ زریبان چلائی تھی اور ریشما کو مارنے کے لیے اس کی جانب لپکی، مگر اسی لمحے تورا کر زمین پر گری تھی۔ زریبان کی آنکھیں رگوں میں اٹھتے درد کے باعث پھٹ پڑی تھی کہ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اس کی رگیں کوئی
रस्सी की मानिंद एक सिरे से दूसरे सिरे तक खींच रहा है। इसके गले में फंदा लगा तो टीबी के मरीज की तरह खांसते इसने अपना गला पकड़ा था, जबकि रेशमा इसकी हालत देखती अब कहका लगाकर हंस रही थी। ए हरामखोर, क्या किया तूने मेरे साथ? जरमान अपनी पूरी ताकत लगाकर हलक के बल चिल्लाई थी, मगर फिर दफातन दो लोगों को इस कमरे में दाखिल होते देख इसे यूं महसूस हुआ जैसे कि इसने मौत के फरिश्ते अपनी जानिब बढ़ते देखे थे। जमीन के एक कोने में सिमटी वो दुआ ही कर रही थी जब कमरे का दरवाज़ा खुला। इनारा ने चौंक के देखा तो जान हलक में आ गई। सामने ही वाइट कॉटन के शलवार कमीज में एक सियाह फार्म आदमी अंदर आया था। अब मुस्कुराते हुए कमरे का दरवाज़ा बंद कर रहा था। इनारा को लगा आज इसकी मौत वाकई होगी या कुछ ऐसा हो जाएगा जो मौत से भी बदतर होगा। बहुत खूब, तुम्हारी शक्ल और ये खूबसूरती देख कर जरमान को ज़्यादा कीमत देने का अफसोस नहीं हो रहा। वो शख्स इनारा के हुस्न को सराह रहा था। जैसे जैसे इसके कदम इनारा के करीब आ रहे थे, इनारा का जहन माव होने लगा था। एक बुरी और इंतहाई मुनफी कैफियत इसके वजूद पर तारी हो रही थी। दूर इनारा घबराहट में बमुश्किल सिर्फ इतना ही बोल सकी, घबराओ नहीं लड़की, मुझे बताया है जरमान ने कि तुम्हारी पहली मर्तबा है। मैं आम ख़रीदारों की तरह दरिंदगी पसंद नहीं करता। बेतहाशा हुसन को बहुत नरमी से सराहता हूँ, बहुत नरमी से ही तुम्हारे करीब। ये कहते वो इनारा के मुकाबिल बैठा ही था कि इनारा के लिए अपने हवास कायम रखना मुश्किल हो गए। वो जहनी कमज़ोर थी कि एसाबी तौर पर शदीद डरपोक, कुछ जरिमान का जिस्मानी और जहनी तशद्दुद। वो तो बारान दिलशेर के सहारे का नतीजा था कि वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो गई थी, पर अब जब इसके साथ बारान दिलशेर नहीं था तो जैसे इसके पास तो जैसे कुछ बाकी ही नहीं रहा था। इनारा ने आंखें बंद होने से पहले सिर्फ एक मंजर देखा था कि वो इस शख्स के हाथों अपने दुपट्टे से पीछे करने की टूटी फूटी नाकाम कोशिश कर रही थी, पर फिर होश भी इसका साथ छोड़ गए थे। बारान जावियर के साथ इस जगह पर मौजूद था जब फ़ोन पर एक नाम जगमगाने लगा। बारान ने फ़ोन उठाते कान से लगाया और दूसरी जानिब से मिलने वाली खबर सुन बारान के तासुरात मज़ीद सर्द हो गए। रास्ता बहुत ज़्यादा था। जरमान के आदमी जो वहाँ निगरानी के लिए खड़े थे वो बारान दिलशेर के आगे सर झुकाए खड़े थे। वो बारान दिलशेर था। इसकी आदत थी कि जिस जगह वो अपना कोई ख़ास दाव खेलने खड़ा होता था, इस जगह कोई ही ख़रीद लेता था। फिर जरमान तो इसके लिए बहुत हल्का टारगेट थी। फ्लैट का दरवाज़ा खुला और बारान अंदर दाखिल हुआ तो सामने ही सोफे पर जरमान ज़ोर ज़ोर से अपने हाथ पैर मार रही थी। रेशमा ने फ़ौरन बारान के हाथ में इस कमरे की चाबी दे दी थी जिसमें इनारा थी। अभी अभी अंदर गया है वो। रेशमा की बात पर असबात में सर हिलाते वो इस रूम की जानिब बढ़ा, जबकि इसके पीछे आता जावियर अब आस्तीन के का फोल्ड करता जरबान के मुकाबिल खड़ा हुआ। जरबान के होठ नीले पड़ चुके थे, जिस्म तड़प रहा था, आंखें चढ़ रही थी। वो कुछ बोलना चाह रही थी पर तकलीफ इजाज़त नहीं दे रही थी। जानती हो, बारान दिलशे ने तुम्हारे लिए बहुत आसान मौत मुंतखब की थी, एक गोली यहाँ। फिर अपने माथे पर हाथ रखते जावियर ने नफरत से कहा। जरमान की आंखों में आंसू भरने लगे। वो अजियत में थी, शदीद अजियत में। अपने हलक में आग की तरह दहकते कांटे चुभते महसूस हो रहे थे। पर मैं तुम्हारी इतनी आसान मौत पर मुतमईन नहीं हुआ। तुम्हारे पास मेरी बीवी बहुत अजियत में रही थी। तुमने इसके जिस्म और रूह पर ज़ख़म लगाते इसका जहनी और जिस्मानी नुकसान किया, इसे तड़पाया, इसके जिस्म को नोचा है। जावियर ने पाँव जरमान की एक टांग पर रखते ज़ोर से दबाया। तो तुम्हारे लिए वैसे ही कोई सज़ा होनी चाहिए थी ना? डरो मत, तुम्हारी मौत जो 24 घंटे से पहले नहीं होगी। अभी तो हलक तक जहर पहुंचा है, अभी यही जहर हलक से नीचे उतरेगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारे पूरे जिस्म में फैलेगा, सिर्फ 5 घंटों में। इसके बाद तुम्हारी बॉडी अंदर से गलना शुरू होगी। पहले गोश्त, फिर हड्डियाँ। गोश्त गलते हड्डियाँ छोड़ देगा, फिर इसके बाद तुम्हें एक झटका लगेगा और तुम मर जाओगी। तुम जैसी के लिए कितनी आसान मौत है ना? ये भी कहते हुए जावियर मुस्कुराया। जरमान रोते हुए तकलीफ से नफ़ी में सर हिलाने लगी। जिसने जरमिश को, बारान दिलशेर को, मुझे, हमारे ख़ानदान के किसी फ़र्द को ज़ख्म दिए, इन सब का यही अंजाम हुआ है। तुम्हारे लिए तो मैंने अब तक बहुत सब्र किया है। सब्र
صرف باران کی وجہ سے؟ چلو تم اپنی اس کیفیت کو انجوائے کرو، میں تمہیں زیادہ ڈسٹرب نہیں کروں گا۔ دوسرے صوفے پر اطمینان سے بیٹھتا وہ دلچسپی سے زریمان کو دیکھ رہا تھا۔ ایسا ہی حال اس نے ابرار کا کیا تھا۔ زرمش کے وجود پر موجود ہر زخم اسے ایسے ہی اذیت میں مبتلا کرتا تھا جس سے ابھی زریمان گزر رہی تھی۔ آنکھیں موندتے سامنے زرمش کا چہرہ لہرایا۔ وہ لڑکی کس قدر عزیز ہو چکی تھی اسے خود معلوم نہیں تھا، اسی لیے اب اس عورت کو تڑپتے دیکھ اسے رتی برابر بھی افسوس نہیں ہو رہا تھا۔ باران کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تو اس شخص کے ہاتھ انارے کے گال کو چھو رہے تھے۔ مسٹر نائک، 5 کروڑ دوسرے کی بیوی کے لیے ادا کرنا نامناسب عمل نہیں؟ باران کی آواز پر اس شخص کے انارہ کو چھوتے ہاتھ ایک دم رکے تھے۔ وہ حیرت و صدمے سے گنگ ہوا تھا، تبھی پلٹ کر باران کو دیکھتے چونک کے کھڑا ہوا۔ بزنس کی دشمنی الگ، آپ نے تو پرسنل کر لی یار۔ ڈائریکٹ گھر والی پر اٹیک، ناٹ فیئر۔ باران نے کمر کے پیچھے سے پسٹل نکال کر اس کو دیکھا تو اس کا حلق سوکھ گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا یہ تمہاری بیوی ہے۔ سچ میں مرنے سے پہلے سچ بول لیتے تو شاید کچھ کمی ہو جاتی گناہ میں۔ گن لوڈ کرتے باران نے ٹھنڈے لہجے میں کہا، میں نے کچھ نہیں کیا، تمہاری بیوی پاک ہے۔ اسے بے تاثر سر سا چہرہ لیے گن کو لوڈ کرتے دیکھ نائک نے فوراً کہا، تم کچھ کر بھی نہیں سکتے کیونکہ وہ میری بیوی ہے۔ باران سے دشمنی ایک طرف، مگر تمہیں ایسے پرسنل اٹیک نہیں کرنا چاہیے تھا۔ باران دلشیر کو ہلکے میں لے لیا۔ نائک کی ٹانگیں کانپنے لگی تھی۔ نائک جو کسی وقت میں باران کا پروجیکٹ پارٹنر رہا تھا، چھوٹے سے فراڈ کی وجہ سے باران نے پروجیکٹ کینسل کیا تو اس کا دیوالیہ نکل گیا۔ کتنے سالوں سے باران دلشیر کو برباد کرنے کی کوشش میں آج موقع ملا تھا۔ میں تم سے مزید بات کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتا، جلدی سے کلمہ پڑھو اور خوشی سے گولی کھا لو۔ باران اتنی دلچسپی سے حکم صادر کر رہا تھا گویا بچے سے کہہ رہا ہو، اللہ کا نام لو اور کھانا کھاؤ۔ باران میری بات، ابھی نائک نے اتنا ہی کہا تھا جب گولی ماتھے کے درمیان سے آر پار ہوتی اس کا قصہ تمام کر گئی۔ گن واپس کمر کے پیچھے ہولڈر میں لٹکاتے وہ انارے کے قریب گیا۔ نائک کے مردہ وجود کو ایک زوردار ٹھوکر رسید کرتا وہ انارے کے قریب پنجوں کے بل بیٹھا۔ بے اختیار اس کے نشان زدہ گال پر اپنی انگلیوں کی پشت سہلائی۔ اس کی روئی سے گال پر گہری انگلیوں کے نشان واضح تھے۔ لب سختی سے پیوست کیے، اپنے اندر اٹھتے اشتعال کو دبایا کہ اب وہ اس کی سزا بھی زریمان کو نہیں دے سکتا تھا کہ جو زہر زریمان کو دیا گیا تھا اس سے اندرونی تکلیف اس قدر ہوتی کہ اب کسی بھی ٹارچر کا درد زریمان کو محسوس ہی نہیں ہوتا تھا۔ زریمان اسے تمام سچ بتا چکی ہے۔ اپنے پیچھے سے ریشما کی آواز پر باران کا اس مومی سی گڑیا کا گال سہلاتا ہاتھ پل بھر کو رکا۔ زریمان کو اسے یہ بات نہیں بتانی چاہیے تھی، آپ جانتے ہیں اس وقت وہ سب آپ نے اپنی مرضی سے نہیں کیا تھا۔ سیٹ کے کہنے پر زریمان نے آپ کو ڈرنکس دی تھی یا شراب، جو بھی، آپ اس وقت ہوش میں نہیں تھے۔ ریشما نے پریشانی سے کہا تو باران اپنے لب بھینچ گیا۔ بے ہوشی میں بھی کس نے حق دیا تھا ریشما کہ کوئی کسی معصوم کے جسم کو نوچے؟ میں نے کبھی کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کی، جبکہ زبردستی کا بوجھ زنا سے بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، اور جب وہ زبردستی آپ نے اپنے سب سے محبوب شخص کے ساتھ کی ہو۔ بولتے ہوئے باران بے بسی سے مسکرایا تھا۔ کتنا عرصہ اس کے بعد وہ انارہ کی تلاش میں اس کوٹھے پر جاتا رہا تھا۔ انارہ کی تلاش میں وہ روز بانو بائی سے نئی لڑکی کی ڈیمانڈ کرتا تھا کہ شاید اسے واپس وہی لڑکی مل جائے۔ پھر وہ ہر لڑکی کے وجود میں وہی خوشبو تلاش کرنے کا عادی ہو گیا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ وہ خوشبو دھیمی ہو گئی اور اس پر زناکاری غالب ہوتی گئی۔ وہ اس دلدل میں پھنستا چلا گیا، اس طرح کے نکلنا ناممکن ہو گیا۔ بھلا اس نے کب سوچا تھا اس جیسے گندے زناکاری کرنے والے شخص کو قدرت اس قدر معصوم اور پاکیزہ لڑکی دے دے گی؟ وہ سب زریمان نے جان بوجھ کر کیا تھا۔ وہ انارے کی معصومیت ضائع کرنا چاہتی تھی تاکہ بانو بائی اسے جسم فروش میں ڈال دیں۔ ریشما نے اس کا بوجھ ہلکا کرنا چاہا۔ باران نے مٹھی بھینچتے خود پر ضبط کیا۔ اب کس کو سزا دیتا، خود کو یا زریمان کو؟ کیا تم ان لڑکوں کو جانتی ہو ریشما جو میرے علاوہ انارہ کے قریب گئے؟ اس کے اچانک سوال پر ریشما چونکی۔ اس شخص سے بعد بانو بائی نے کسی مرد کو
تو کیا عورت کو بھی انارا کے قریب جانے نہیں دیا؟ تو اور کوئی کیسے قریب جا سکتا تھا؟ اس لیے ریشما کا کہنا تھا باران کو لگا جیسے ایک نیا بوجھ اس پر لادا گیا تھا، یعنی وہ ایک اکیلا ذمہ دار تھا اس لڑکی کی ذہنی و جسمانی سطح کی بربادی کا، جس سے وہ خود سے بڑھ کر محبت کر بیٹھا تھا۔ لیکن اس نے تو کہا تھا 3 لڑکے تھے، لیکن انارا نے کہا تھا وہ 3۔ باران کہتے کہتے رک گیا تھا۔ پینک اٹیک ہوتے تھے انارا کو، وہ سب اس کے خوف اور ذہن کی خوفناک تصور کی پیداوار تھیں۔ وہ روز سمجھتی تھی کہ کوئی اس کے ساتھ زبردستی کر رہا ہے۔ بانو پائی اسے سنبھالتی تھی، لیکن جب زریمان اسے ہینڈل کرتی تھی تو اسے یہی بات جتاتی تھی کہ جب وہ پینک ہوئی تو وہ خواب کی کیفیت نہیں، کوئی نئی کیفیت تھی۔ 2 بار زریمان نے لڑکے بھیجے انارا کے کمرے میں، پر ناکام رہی۔ ریشما سارے پردے گراتی جا رہی تھی اور باران زمین پر ٹکتا جا رہا تھا۔ زریمان مر گئی ہے، لہجے میں انتہا کی سفاکی تھی۔ نہیں، ان جیسوں کو موت آسانی سے کہاں آتی ہے، سیٹ بہت ترسا دیتی ہے۔ میں نے کوٹھے پر بہت ساری لڑکیوں کو موت کے لیے ترسے دیکھا ہے، اور آج ایک اور کو دیکھ رہی ہوں۔ آخر میں لہجہ پرملال تھا۔ تم زریمان سے نفرت کیوں کرتی ہو؟ وہ ریشما کی جانب پیٹھ کیے مکمل انارا پر جھکے اپنی قمیض اتار رہا تھا۔ نفرت کے دریا میں ڈوبتے بہت سی نفرتیں نہ چاہتے ہوئے بھی اندر چلی گئی ہیں۔ سنا تو ہوگا کوئلے کی دلالی میں ہاتھ ضرور کالے ہو جاتے ہیں۔ زریمان کے گناہ خود میں جذب کرتے کرتے میں خود اس نفرت میں گدی گئی ہوں۔ اگر آپ درمیان نہ ہوتے تو میں پہلے ہی زریمان کو مار دیتی۔ ریشما سچ کہہ رہی تھی۔ دشمنی کی کوئی خاص وجہ؟ انارا کے وجود سے اس کی پٹی قمیض جدا کرتے باران نے اس کے پہلو میں نوچ کر زخمی کرنے کے نشان دیکھے تو اپنے سینے پر جلن محسوس ہونے لگی۔ انارا کی ماں وجیہہ بہت احسان تھے اس کے مجھ پر۔ جب زریمان اور بانو پائی کے کہنے پر مجھے سستی قیمت میں ایک مرد کے سامنے پھینک دیا گیا تھا۔ بولتے بولتے ریشما کا لہجہ رند گیا تھا۔ وہ خواجہ سرا تھی، پھر بھی درندوں نے اسے کہاں بخشا تھا۔ وجیہہ نے بچایا تھا مجھے، اپنے زیور کے بدلے میری قیمت ادا کر کے مجھے خرید لیا تھا۔ میں اس کی اور انارا کی خدمت کرتی تھی۔ پھر میں نے ایک دن وجیہہ کو ایسے ہی تڑپتے دیکھا، بالکل اسی طرح جس طرح ابھی باہر زریمان تڑپ رہی ہیں۔ بہت زیادہ میں نے کبھی کسی کو اتنی اذیت میں نہیں دیکھا تھا جتنا میں نے وجیہہ کو ایک دن اور ایک رات تڑپتے دیکھا ہے۔ اور پھر وجیہہ کی دردناک موت۔ اس وقت ہمیں یہی بتایا گیا تھا کہ وجیہہ کو کینسر ہے۔ بعد میں معلوم ہوا وہ سب زریمان نے اسے زہر دے کر حسد میں کیا۔ جب کوئی آپ کا محسن ہو تو سب سے زیادہ اس کی تکلیف آپ کو اذیت دیتی ہے۔ آنسو پوچھتے زریمان مسکرائی تھی۔ مکمل نہیں تھی پر انسان تھی۔ لوگوں نے تو اس انسان بھی نہیں سمجھا تھا۔ انارا کے وجود پر اب باران کی قمیص تھی۔ وہ انارا کا دوپٹہ انارا کے گرد اچھے سے لپیٹ چکا تھا۔ کھڑے ہو کر انارا کو بازوں پہ اٹھایا اور ریشما کے مقابل آیا۔ آگے کا پلان یاد ہے؟ باران کے پوچھنے پر زریمان نے ایک محبت بھری نگاہ انارا کے بے ہوش چہرے پر ڈالی اور پھر جذبات میں سر ہلایا۔ کوٹھے پر بنائی گئی ساری لڑکیوں کی ویڈیوز ضائع ہو چکی ہیں۔ لڑکیاں سپلائی کرنے والے سارے لڑکوں کی لسٹ زاویار سیٹ کو مل چکی ہے۔ قریبی کوٹھوں میں جتنی بھی لڑکیاں زور زبردستی سے رکھی گئی ہیں ان سب کی لسٹ زاویہ سیٹ لے چکے ہیں۔ ریشما کی بات پر جذبات میں سر ہلاتا باران باہر نکلنے لگا جب ریشما کی آواز پر رکا۔ بہت ساری لڑکیاں اب یہ کام نہیں چھوڑنا چاہتی۔ وہ کہتی ہیں ان کو اب ان کے گھر والے یا معاشرہ قبول نہیں کرے گا۔ ریشما کی بات پر باران نے گہری سانس ہوا کے سپرد کی۔ ان کو میں ہینڈل کر لوں گا۔ اور کوئی مسئلہ؟ باران کے پوچھنے پر ریشما باران کے مقابل آئی، نرم نظروں سے انارا کو دیکھتے اس کا ماتھا چوما۔ وجیہہ کی دونوں بچیاں معصوم ہیں، پاک ہیں، ان میں سے ایک کا آج دل اور یقین ٹوٹا ہے، سنبھال لینا، وہ فکر مندی سے کہہ رہی تھی۔ وجیہہ کی دوسری بیٹی میرے نکاح میں ہے اور پہلی باران کے، اور ہم دونوں ہی فل پروف جورو کے غلام ہیں۔ ریشما تم فکر مت کرو، تم وہ کام پر توجہ دو جو تمہیں فوراً کرنا ہے۔
پیچھے سے زاویہ کی آواز پر ریشما مسکرانے لگی۔ باران اور زاویہ وہاں سے جو ہی باہر نکلے کچھ نقاب پوش گارڈز نائک کی ڈیڈ باڈی لے جانے لگے۔ فلیٹ خالی ہو چکا تھا۔ صوفے پر زریمان درد سے تڑپ رہی تھی، حلق سے آواز بند تھی اور آنسو گالوں پر رواں تھے۔ ریشما اس کے سامنے بیٹھی اس کے نیلے ہونٹوں کو دیکھنے لگی۔ یہ راستہ تو نہیں دکھایا ہے مجھے ریشما، ویسے ایک راز کی بات بتاؤں، اب تمہاری جگہ میری سلطنت ہوگی، ایسی سلطنت جس میں ظلم و ستم نہیں ہوگا، جو ہوگا سب ریشما کا ہوگا۔ ریشما سرشاری سے ہنسنے لگی تو زریمان کی آنکھوں سے سرخ پانی نکلنے لگا۔ میں جا رہی ہوں، مجھے باقی کام سنبھالنے ہیں، فکر مت کرو، کل اس وقت تک تمہاری اذیت ختم ہو جائے گی اور میں تمہارے ناپاک وجود کو اٹھوا کر کفن دفن تو کروا ہی دوں گی۔ ریشما کہتے ہوئے فلیٹ سے باہر نکلنے لگی۔ جب زریمان نے ریشما کا پیر پکڑ لیا، زریمان کے ہاتھ بھی اب نیلے پڑنے لگے تھے۔ تیری طرح شفاق نہیں ہوں، ورنہ تجھے مرتے ہوئے دیکھ کر جاتی، پر پہلے ہی صحیح بچی سمجھاتا مجھے۔ زریمان کا ہاتھ جھٹکتی وہ باہر نکل گئی۔ زریمان اپنی آنکھیں زور سے میچ گئی، وہ موت کی دعا شدت سے کر رہی تھی۔ یہ اذیت برداشت سے باہر تھی۔ سالوں پہلے ہی یہی زہر اس نے وجیہ کو دیا تھا اور وہ بہت مطمئن تھی۔ نہیں معلوم تھا اپنا کیا یوں واپس ہو کر بالکل ایسے ہی ملے گا، کیونکہ وجیہ کے پاس جا کر اس نے بھی یہی جملہ کہا تھا جو جاتے جاتے ریشما کہہ کر گئی تھی۔ اس کا اختتام بہت جلد ہو گیا تھا اور بہت عبرتناک ہوا تھا۔ اس کی رسی کھینچی گئی تو اس قدر زور سے کہ چھڑوانے کو جستجو تک کرنا ناممکن تھا۔ موم، سحر کہاں ہے؟ وہ عجلت میں کمرے سے نکلا تھا۔ نہ سحر گھر میں تھی نہ روم میں، یہ وقت کالج کا بھی نہیں تھا۔ روم میں ہی ہے، انہوں نے اطمینان سے جواب دیا۔ میں نے ابھی دیکھا نہیں ہے موم، وہ جھنجھلایا تھا۔ کہیں وہ ڈیٹ لڑکی واپس محلک کے ساتھ تو کہیں نہیں گئی تھی؟ زین، مجھے پریشان مت کرو، کہا تو پہلے اسے دیکھنا گوارا نہیں تھا، آپ سحر سحر کر کے سکون خراب کر رہے ہو۔ وہ اسے احساس دلانے کو مصنوعی جھنجھلا کر بولی تھی۔ زین نے خجالت محسوس کرتے ایک نظر انہیں دیکھا، پھر کمرے میں چلا گیا۔ موبائل بیڈ پر اچھالتے اپنی گھڑی کو اتارا، غصہ سوانے پر تھا۔ ابھی وہ واش روم جانے کے لیے ایک قدم آگے بڑھایا ہی تھا جب زمین پر پڑے تکیے سے ٹکرا کر اوندھے منہ اسی تکیے پر گرا۔ آہ! کمبل میں لپٹی اس تکیے سے ایک زنانہ آواز نمودار ہوئی تو وہ چونک کر سیدھا ہوا۔ کمبل کھینچا تو سحر گٹری بنی اپنا بازو سہلا رہی تھی۔ بلڈوزر ہے کیا؟ اس نے اٹھ کر بیٹھتے غصے سے کہا۔ تم زمین پر کیا کر رہی ہو؟ زین نے ماتھے پر بل ڈالے پوچھا۔ سو رہی تھی، جواب ٹکا سا آیا تھا۔ یہ بیڈ پھر برتن دھونے رکھا ہے؟ زین کے ماتھے پر بل پڑا۔ نہیں، بھالو کے سونے کے لیے، بول کر وہ واپس لیٹنے لگی۔ جب زین نے بازو سے کھینچے اسے مقابل کیا۔ بھالو کس کو بولا؟ زین نے دلچسپی سے سحر کی کمر میں ہاتھ لپیٹتے تو سحر سانس روک گئی تھی۔ پھٹی آنکھوں سے زین کو دیکھا اور چہرے کی رنگت بدلنے لگی۔ زین چھوڑیں، وہ بہت شرمگی انداز میں اس کا نام لے رہی تھی۔ زین یکدم اسے جانچتی نظروں سے دیکھنے لگا۔ وہ زین سے شرما رہی تھی، اس کے وجود میں لرزش تھی۔ ایسا پہلے تو کبھی نہیں ہوا تھا، پھر اب کیوں ہو رہا تھا؟ وہ پہلے اس کے اور بھی قریب آیا تھا، اسے کس بھی کی تھی، لیکن وہ تو اس پر بھی نہیں شرمائی تھی، پھر یہ اچانک تبدیلی؟ کیا ہوا؟ میری طرف دیکھو۔ زین نے اس کی ٹھوڑی اوپر کرتے جانچنا چاہا پر سحر کا سر مزید نیچے جھک گیا۔ کالج میں بتایا ہے تمہاری شادی ہوئی ہے؟ زین کے اچانک سوال پر سحر نے جذبات میں سر ہلایا۔ کس کو بتایا ہے؟ سحر کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے وہ اب بہت کچھ سوچ رہا تھا۔ دوست کو، سحر نے مسکرا کر جواب دیا۔ اس نے اٹھنا چاہا پر زین نے پکڑ مضبوط کر لی۔ 2 دن میں دوست بھی بن گئی۔ زین نے آہستگی سے لب سحر کے گال پر رکھے تو سحر کا چہرہ سرخ اناری ہو گیا، دل حلق میں دھڑکنے لگا۔ زین پلیز پیچھے ہٹیں، سحر بری طرح سے متلی۔ زین چہرہ پیچھے کیے اسے دیکھنے لگا۔ 2 دن میں سحر کے اندر یہ تبدیلی اسے پسند نہیں آئی تھی۔ ماحول کا گہرا اثر ہوا تھا۔ وہ معصوم نہ سمجھ لڑکی اس کے اور اپنے درمیان کا رشتہ محض 2 دن میں سمجھ گئی تھی، جبھی شرما رہی تھی۔ تمہاری دوست نے تم سے ہمارے رشتے کے متعلق کیا کہا؟ زین نے بظاہر عام سے لہجے میں پوچھا۔ کچھ بھی نہیں، سحر فوراً گڑبڑائی۔
फ्रेश हो जाओ, आज तुम्हें बाहर घुमाने लेकर चलूँगा। वो शहर को छोड़ चुका था। शहर हाँ में सर हिलाती वॉशरूम में बंद हो गया। समझ नहीं आया वो इसके अंदर इस तब्दीली पर खुश हो या गुस्सा। ये एक तरह से अच्छा था, लेकिन महज 2 दिन, यानी कॉलेज का माहौल ठीक नहीं था। वो शहर की बेतहाशा मासूमियत पर परेशान हुआ था। वो कंफर्टर बेड पर फेंकता कमरे से बाहर निकल गया। मॉम, डैड कहाँ हैं? आबिदा बेगम अभी तक वहीं बैठी थी, शायद कोई किताब पढ़ने में मसरूफ़ थी। इशारे से ऊपर की जानिब उंगली की। इनका इशारा स्टडी रूम की तरफ था। जैन सीढ़ियाँ फलांगता ऊपर चला गया। स्टडी रूम पर दस्तक देते अंदर दाखिल हुआ। इलियास साहब बुक शेल्फ के सामने खड़े थे। अब क्या मसला हो गया है? बरखुरदार लहजा तंजिया था। मैं शहर के साथ अपनी शादीशुदा ज़िंदगी बाकायदा शुरू करना चाहता हूँ। इसके लिए आप रिसेप्शन देंगे या कुछ और प्लान है? आपका? जैन की बात पर वो मुस्कुराहट दबाने लगे। ख्याल आ गया बीवी है। इलियास साहब की तरफ से एक और तंज आया। बीवी का भी आ गया और बीवी की बेतहाशा जायदाद का भी। डैड, मैं चाहता हूँ आप शहर की प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दें। वो राज़ी हो तो? जैन पुरसुकून सा काउस पर बैठ चुका था, जबकि इसकी प्रॉपर्टी वाली बात पर इलियास साहब को झटका लगा था। क्या मतलब है? तुम शहर को प्रॉपर्टी के लिए कबूल कर रहे हो? इनके लहजे में इश्तियाल था। डोंट वरी डैड, जब तक प्रॉपर्टी नाम नहीं होती मैं शहर के साथ अजवाजी ताल्लुक़ का ड्रामा कर लूँगा। फिर मैंने शहर के लिए एक बहुत अच्छा लड़का ढूंढा है जिसे कोई लालच नहीं है। वो बहुत रिच फैमिली से है और शहर को खुश। इलियास साहब का जब्त जवाब दे गया था। एक ज़ोरदार थप्पड़ जैन के चेहरे पर मारते वो अगले ही लम्हे गिरबान से पकड़ते इसे खींचते अपने मुकाबिल खड़ा करते ही चीखे, बेगैरत इंसान, मेरे बेटे होकर तुम इतने बेगैरत कैसे हो सकते हो? इलियास साहब की धाड़ गुस्से व इश्तियाल से भरी थी। जैन ने सुर्ख नज़रें जब्त से झुका दी थी, फिर धीमा मुस्कराया। मैंने ऐसी कौन सी गलत बात कर दी है डैड? वही की जो कि शहर के मुतालिक आपने मुझसे की थी। जैन की ढिठाई इनका गुस्सा मज़ीद बढ़ा गई। इलियास साहब की चीखने की आवाज़ पर आबिदा बेगम और सहर डर कर स्टडी रूम में आ गई। अगर तुमने एक बार मज़ीद बकवास की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। समझ नहीं आ रहा मेरी तरबियत में कहाँ कमी रह गई। अफसोस, सद अफसोस। वो अफसोस से गुर्राए। मैंने ऐसी कौन सी बात कर दी डैड? आप शहर के लिए लड़का ढूंढ रहे थे ना, तो मैंने आपसे बेहतर ढूंढ दिया। इसे संभाल भी लेगा, अमीर भी है। आप बस अपने वादे पर। जैन, आबिदा बेगम बेयकीनी की कैफियत में बोली। वो तो खुश थी कि जैन ने शहर को कबूल कर लिया। वो इसे बीवी समझ रहा है, लेकिन अब जो वो सुन रही थी वो वाकई तकलीफ दे था। लेकिन जैन की नज़र तो आबिदा बेगम के पीछे खड़ी शहर पर अटकी थी। वो सुन खड़ी जैन को देख रही थी, फिर नज़र झुकाते कमरे से निकल गई थी। इसकी नज़रों में कोई शिकायत नहीं थी, सिर्फ उदासी थी, बेतहाशा उदासी। 2 दिन से इसकी ब्रेन वॉशिंग आबिदा बेगम ही तो कर रही थी। इसे जैन और इसके दरमियान रिश्ता समझा रही थी। इसे बता रही थी कि जैन इसे पसंद करने लगा है, मोहब्बत करने लगा है, तो वो भी इसे समझे। नन्हा सा दिल जो पहले बार धड़का ही अपने शौहर के लिए था, लेकिन फिर जल्दबाजी हो गया था। अब वापस ज़ोर व शोर से जैन से दोस्ती के लिए उकसा रहा था। वो मासूम ज़रूर थी पर जवान हो चुकी थी। एहसासात लम्हों में तब्दील हो रहे थे, जिसे जैन ने एक लम्हे में खाक का ढेर कर दिया था। मॉम, आप? रास्ते भर वो बाहर के मनाजर में यूँ गुम रही जैसे इससे ज़रूरी काम कोई हो ही नहीं। आरज़ी खानज़ादा वक्फे वक्फे से इसकी पुश को घूरे गया। वो पहले के मुकाबले में काफ़ी बेहतर हालत में लग रही थी। एल्फ, आर्जिक ने दांत पीस कर इसे मुखातिब किया, मगर वो टस से मस ना हुई। वो हनूज बाहर का मंजर देखने में यूँ मसरूफ़ थी जैसे इससे ज़रूरी कुछ था ही नहीं। आज पहली बार किसी ने आर्ज़ खानज़ादा को यूँ मुंह पर इग्नोर मारा था, और वो ये चटांग भर की लड़की जो इसकी अपनी बीवी थी। इसका मीटर एक बार फिर घुमाया और दोबारा दांत पीस कर ज़रा ज़ोर से इसे मुखातिब किया, मगर इसने थोड़ा सा और मुड़कर अपनी पोजीशन चेंज करके इसे मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया था। अब की बार आर्जिक ने गुस्से और इश्तियाल से इसका बाजू दबोच कर इसे अपनी तरफ मोड़ा और इसकी आंखों में आंखें डालकर घूरा, जिस पर एल्फ ने माथे पर बल लिए इसे देखा।
کیا تکلیف ہے آپ کو؟ مجھے آپ کے منہ نہیں لگنا، اور خبردار آپ نے مجھے ہاتھ لگانے یا مخاطب کرنے کی کوشش کی۔ میں وہ ابھی مکمل بول نہ پائی جب عارضک نے سامنے کی جانب دیکھ کر ایک نظر ڈرائیور پر ڈالی جو انہماک سے ڈرائیونگ کرنے میں مصروف تھا۔ اس نے موقع دیے بغیر اس کے لبوں کو جھٹکے سے چوما جس پر وہ کرنٹ کھاتی ہوئی بری طرح سے بوکھلائی تھی اور ایک دم مچلنے لگی، جس پر لب دباتے مسکراتے عارض خانزادہ نے اس کا چہرہ غور سے دیکھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ شش، نہ میری جان، مت تھکاؤ خود کو، اس طرح تمہاری طبیعت بگڑے گی نہ، اسی لیے ریلیکس۔ تم نے کہا تم میرے منہ نہیں لگنا چاہتی، منہ تو میں نے لگایا نہیں تھا، اسی لیے تمہاری بات کو مکمل کر دیا، اور اب میں سوچوں گا تمہاری دھمکی کو کس خاطر میں لاؤں کہ نہیں، اس نے اطمینان بھرا جواب دیا تھا۔ عارضک، آپ سے میں نے کہا ہے نا، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، اسی لیے بہتر یہی ہے کہ آپ مجھے واپس چھوڑ آئیں۔ وہ اٹک کٹک کر بولتی اپنی بات مکمل کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ ظالم بیچ میں ہی اس کی بات اچک لیتا تھا۔ نہ بیبی نہ، یہ تو پاسبل نہیں کہ تمہیں گھر چھوڑ آؤں کیونکہ تم میری بیوی ہو۔ شرعی بیوی اور بیویاں اپنے شوہر کے پاس ہی اچھی لگتی ہے، اسی لیے مت تھکاؤ خود کو اور چپ کر کے بیٹھ جاؤ، میں تمہاری کوئی بات نہیں سننے والا۔ وہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر خود سے لگاتا بولا کہ وہ اسے دھکا دیتی، پھر دائیں جانب مڑ کر باہر کے مناظر دیکھنے لگی۔ وہ تو یوں پریٹینڈ کر رہا تھا جیسے ان دونوں کے بیچ سب کچھ ٹھیک ہو، جس پر ایلف کا پارا لمحہ بلمحہ ہائی ہو رہا تھا، جبکہ عارض خانزادہ نے اسے منہ بنا کر دیکھا جو بار بار اسے خود سے دور کر کے خود باہر کے مناظر دیکھنے میں مگن تھی، اور اس وقت اسے یہ باہر کے درخت اور سڑکیں بھی زہر لگ رہی تھی۔ کچھ ہی دیر کی مسافت کے بعد گاڑی خانزادہ مینشن کے باہر رکی تو عارضک نے ایک نظر اس دشمن جاں کی طرف ڈالی جو سیدھی ہو کر بیٹھ چکی تھی۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ ایلف کا ارادہ اسے زج کرنے کا ہے، وہ اب گاڑی سے باہر نکلنے کی ضد کرے گی۔ اس نے ایک لمبی سانس خارج کی اور خود اتر کر نیچے آیا اور آ کر اس کی طرف کا دروازہ خود کھولا، مگر وہ اپنی جگہ سے ایک انچ بھی نہیں ہلی۔ باہر آؤ ایلف، وہ مدھم سے لہجے میں نرمی سے گویا ہوا، مگر وہ ڈھیٹ بھی ٹس سے مس تو دور کی بات، وہ بولی تک نہیں۔ میں نے کہا باہر آؤ ایلف، نہیں تو میرے پاس دوسرا آپشن بھی موجود ہے، تمہیں بازوں میں اٹھا کر لے جانے کا، پھر تم ہی شکایت کرو گی، ہر بار زبردستی، ہر بار اٹھا لینا۔ عارضک نے اسے اس کی ضد کے سائیڈ ایفیکٹ بتائے تو وہ تلملا اٹھی۔ خبردار، مجھے ہاتھ بھی لگایا تو مجھے کہیں نہیں جانا، دور رہیں مجھ سے، بات کرنی ہے تو یہیں کر لیں اور مجھے واپس چھوڑ آئیں۔ وہ اس کی طرف دیکھتی ہوئی جٹپٹا کر بولی تھی کہ عارضک نے دانت پیس ڈالے۔ نہیں لگا رہا تمہیں ہاتھ، اس لیے شرافت سے باہر آ جاؤ ورنہ مجھے مجبوراً تمہیں ہاتھ لگانا پڑے گا۔ ایلف اب کی بار وہ بھی کسی کا لحاظ کیے بغیر دہڑا کے ایلف کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ سی دوڑ گئی۔ وہ بغیر چوں چرا کے باہر آئی اور اندر کی جانب چل دی۔ پیچھے عارضک نے اس کی پشت کو گھورا اور لمبا سانس لیتے آگے کی جانب بڑھ گیا۔ وہ اس سے مزید مغز ماری کرنے کی متحمل نہیں تھی، اسی لیے سیدھے اپنے کمرے میں چلی آئی کہ باہر ملازمین اپنے کام میں مصروف تھی۔ وہ کمرے میں آئی جہاں پورا کمرہ ہنوز ویسا ہی پڑا تھا جیسا وہ چھوڑ کر گئی تھی۔ وہ چپ چاپ آ کر بیڈ پر بیٹھ گئی، جس کے پیچھے عارضک بھی اندر داخل ہوا اور دروازہ بند کر کے وہ اس کے مقابل آ کر کھڑا ہوا۔ ویلکم بیک ٹو یور ہوم ہنی، اس کے سر پر کھڑے وہ اس سے گویا ہوا تو وہ ناراضگی سے نم آنکھیں لیے رخ موڑ گئی۔ یہ میرا گھر نہیں ہے عارض خانزادہ، یہ محض آپ کی سلطنت ہے جہاں آپ مجھے اپنی ضرورت کے مطابق لا کر کبھی بھی کسی بھی طرح پیش آ جاتے ہیں۔ میری حیثیت کچھ نہیں یہاں پر۔ وہ زہرخند لہجے میں گویا ہوئی تو عارضک نے زور سے آنکھیں میچ کر خود کو پرسکون رکھنے کی کوشش کی۔ دیکھو ایلف، میں جانتا ہوں کہ میں نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا، مجھے تم پر ہاتھ ہرگز نہیں اٹھانا چاہیے تھا، میں معافی چاہتا ہوں، مجھے ایک دفعہ تمہاری بات سن کر اس پر کارروائی کرنی چاہیے تھی۔ صحیح اور غلط کو
जांचना चाहिए था, लेकिन जहां मैं गलत था वहां तुम भी तो मेरे बाबा की जानिब से गलत फहमी का शिकार रही ना, जिसकी वजह से तुमने कितने गलत तरीके से मेरे बाबा को गलत अलकाबात से नवाजा। अगर तुमसे गलती हो सकती है तो मैं भी बंदा बशर हूँ, मुझसे भी तो हो सकती है ना। इस बार वो बात मुकम्मल नहीं कर पाया जब एल्फ ने हाथ उठाकर इसे रोक दिया। मुझे इस वक्त कोई बात नहीं सुननी। मेरे सर में दर्द हो रहा है, मुझे रेस्ट करना है, लिहाजा आप यहाँ से जा सकते हैं। वो पीछे तकिए से टेक लगाती बोली तो आर्जिक ने लब काटते हुए इसे देखा। वो जानता था कि इसके इस दिन के बुरे और जारहाना रवैये से बेहद तकलीफ में है और नाराज़ भी, इसीलिए इसकी तबीयत का ख्याल करते वो बगैर कुछ और बोले वहाँ से उठा और बाहर की जानिब बढ़ गया था। पीछे वो बेबसी से सर तकिए से टिकाती बेआवाज़ आंसू से रोती। कुछ ही देर गुजरी थी कि मुलाजमा खाना लेकर कमरे में आई। वो शायद कच्ची नींद में थी, इसीलिए किसी की आहट पाकर फ़ौरन आके खोल ली। मुलाजमा के हाथ में ट्रे देखकर इसने फ़ौरन इसे हाथ उठाकर रोक दिया। ये ले जाओ, मुझे नहीं खाना। अपने सर को दो, वहीं ठूसेंगे अपने घर के खाने। वो उठे बगैर ही तब कर बोली तो मुलाजमा ने इसे देखा। मैम, सर ने कहा है कि आप ये खाना खा लें। इनका ऑर्डर है कि मैं आपको खाना खिलाकर मेडिसिन देकर जाऊं, वरना वो गुस्सा होंगे मैम। वो डरी सहमी मुलाजमा इससे मिन्नत करने लगी। खैर, आरज़ी खानज़ादा पर नहीं, लेकिन इस मुलाजमा पर इसे तरस आ गया, जिसे शायद इसके मुताबिक धमकी मिली तो ऊपर से सोने पर सुहागा। आरज़ी खानदादा जानता था कि वो नरम दिल की लड़की किसी को रोता या सहमा देख कर नहीं सकती, इसीलिए मुलाजमा को जैसा कहा था इसने वैसा ही किया और वो फ़ौरन मान भी गई थी। और ये मंजर बाहर खड़े आरज़ी खानजादा ने देखा था और एक फातिहाना मुस्कुराहट इसके लबों पर फैली और सुकून की लहर पूरे जिस्म में दाखिल हुई। कम अज़ कम वो कुछ ना खाकर अपनी सेहत तो नहीं बिगाड़ेगी। वो इसे देखकर नफ़ी में सिर हिलाते किसी ज़रूरी काम से बाहर निकल गया। वापस आकर इसे अपनी ज़ौजा को मनाना भी तो था।